حضرت محترم, جیسے کہ آپ کو علم ہے کہ آج کی یہ عظیم الشان محفل نعت ملتان مارکی اینڈ کوزین اور مکس نیوز کے زیر اہتمام انعقاد پذیر ہے. میں مبارکباد پیش کرتا ہوں ملتان مارکی کے چیف ایگزیکٹو جناب حسن محمود خان صاحب اور مینیجنگ ڈائریکٹر علی افضل خان صاحب اور مکس نیوز کے چیف ایگزیکٹو جناب امتیاز گھمن صاحب اور ایم ڈی ملک محمد اکمل ویس صاحب کو کہ جنہوں نے یہ عظیم الشان اور پروقار لحاظ فرمائے. آمین ثم آمین. میں آنے والے تمام معزز مہمانوں کو دل کی اتہ گہرائیوں سے خوش آمدید کہتا ہوں اور اس بابرکت و نورانی محفل کا آغاز کرتے ہیں. دعوت دوں گا عالم اسلام کے عظیم قاری قاری القرا, جشن عید میلاد النبی, سرکار کی آمد, آقا کی آمد, دلدار کی آمد, لجپال کی آمد, میٹھے کی آمد, سہنے کی آمد, نعرہ رسالت. ہاں جی ٹھیک ہے, ہاں جی جی چلائیں. شیطان الرجیم, بسم الله الرحمن الرحيم. أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر, إن قرآن الفجر كان مشهودا. إن قرآن الفجر كان مشهودا, إن قرآن الفجر كان مشهودا. ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. ومن الليل فتهجد به
عسى ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي لدنك سلطانا نصيرا
وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان إن الباطل كان زهوقا
وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله العظيم. تلاوت اور قصیدہ بردہ شریف پڑھا ہے. تلاوت کی قصیدہ بردہ شریف پڑھا, اس کے بعد کھانا کھایا گیا. ایک صاحب مجھے ملے, کہنے لگے میں آپ کو پہلی بار مل رہا ہوں, میں نہیں جانتا نہ مجھے آپ جانتے ہیں. ایسا ہے کہ آپ نے قصیدہ بردہ شریف کے فضائل بیان کیے, میں آرمی کا آفیسر ہوں ہائی رینک, میں آپ کو مبارکباد دینے کے لیے آپ کے پاس آیا ہوں. میں نے کہا جی کس بات کی؟ کہنے لگے اس بات کی, جب آپ قصیدہ بردہ شریف پڑھ رہے تھے تو اس کے لکھنے والے امام شرف الدین بوسیری اس محفل میں تشریف فرما تھے, تو آپ تھوڑا سا ماحول بنائیے, مل کے پڑھیے. ایسے لگ رہے جیسے مکس کی ریکارڈنگ ہو رہی ہو اور بس خاموشی سے سننا, ایسا نہیں. سبحان اللہ ماشاء اللہ کہتے رہیں گے, محفل میں انشاءاللہ ذوق بھی بنے گا اور کیفیت بھی طاری ہوگی اور اللہ تعالیٰ نیکیاں بھی عطا فرمائے گا. مولا یا صلی میں آخری شعر پڑھ رہا ہوں.
اور جب یہ شعر پورا ہو تو آپ نے آمین کہنا ہے. یا بالمصطفیٰ خير الخلق